मुल्क दुश्मन अनासर और उनके हामी इंतशार पैदा करने की भरपूर कोशिश कर रहे हैं। बेबुनियाद इल्ज़ामात का मकसद मुसल्लह अफवाज को बदनाम करके मज़मूम सियासी मफादात का हुसूल है। नाकाबिले तरदीद शवाहिद को ना झुटलाया और ना ही बिगाड़ा जा सकता है। कौम के भरपूर ताउन से तमाम तर नापाक अज़ाइम को नाकाम बनाएंगे। आर्मी चीफ का दो टोक मौक़िफ़। फॉर्मेशन कमांडर्स कॉन्फ्रेंस से खिताब, कहा पाकिस्तानी अवाम और मुसल्लह अफवाज का आपस में गहरा ताल्लुक़ है। मुसल्लह अफवाज शोहदा की लाजवाल कुर्बानियों को हमेशा सराहती रहेगी। कॉन्फ्रेंस में सानहा 9 मई के वाक़यात की मज़म्मत, शुरका का शोहदा को ज़बरदस्त खिराज अक़ीदत, अफरा तफरी फैलाने वालों के खिलाफ घेरा तंग करने की ज़रूरत पर जोर, मनसूबा साजों और मास्टर माइंड के खिलाफ कानून की गिरफ्त मजबूत करने के अज़्म का आदा। दिफाई तजियाकारों का सानहा 9 मई के मास्टर माइंड को कटहरे में लाने का मुतालबा। आज न्यूज़ से गुफ्तगू में ब्रिगेडियर नवाजिश अली रिटायर्ड ने कहा, सानहा 9 मई पाकिस्तान के लिए 9/11 है। ब्रिगेडियर वक़ार ने कहा, शरपसंद हालात को फायरिंग की तरफ ले जाना चाहते थे। ब्रिगेडियर रिटायर्ड महमूद शाह का कहना था, आर्मी एक्ट के तहत 14 साल की सजा हो सकती है। जहांगीर तरीन का नई जमात इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी का बाज़ाब्ता ऐलान। 100 के करीब साबिक अरकान कौमी और सूबाई असम्बली पार्टी में शामिल। ज़राए के मुताबिक पार्टी में फयाजुल हसन चौहान और फवाद चौधरी भी शामिल। 190 मिलियन पाउंड NCA स्कैंडल की तहकीकात। चेयरमैन PTI और बुशरा बीबी आज नैब में पेश होंगे। नैब ने आज दोनों के पेश होने की इस्तदा मंजूर की थी। मुल्ज़िमान की गाड़ियों का रिकॉर्ड भी तलब कर लिया। अदालत ने फ्रॉड के मुकदमे में चेयरमैन PTI और अहलिया बुशरा बीबी की गिरफ्तारी रोक दी। चेयरमैन तहरीक इंसाफ की 21 रोज की हिफाजती जमानत मंजूर। वाइस चेयरमैन PTI की जमान पार कामत। कारकुनों की जानब से शाह महमूद कुरैशी का पुरतपाक इस्तकबाल। वाइस चेयरमैन PTI की पार्टी क़यादत से मुलाकात। शाह महमूद कुरैशी की पार्टी के मुस्तकबिल पर मुशावरत। साबिक़ सदर आसिफ अली जरदारी ने मिसाक़े मईशत की हिमायत कर दी। कहा, हमें मईशत पर काम करने की ज़रूरत है। चीन का मुआशी मंसूबा आइंदा 50 साल के लिए है। चार्टर ऑफ इकॉनमी पर बात करने की ज़रूरत है। हमें अफरा तफरी के बजाय इज्तिमाई सतह पर सोचना होगा। लाहौर जला दिया, लॉन्ग मार्च में इस्लामाबाद जला दिया। अगर इस मुल्क में मईशत को इस्तेहकाम नहीं आ रहा तो उसका जिम्मेदार ये माइंड सेट और ये मिशन है जो मुल्क के खिलाफ चल रहा है। जब हर उसकी साजिश फेल हो जाती है तो उसके बाद क्या कह रहा है उनको कि आप मिलिट्री एड बंद कर दें, पाकिस्तान के ऊपर सैंक्शन कर दें। ये तो पाकिस्तान के दुश्मन को बात करनी चाहिए। एक शख्स की मुल्क दुश्मनी और गद्दारी बेनकाब हुई। लाहौर और इस्लामाबाद को जलाया गया। जब इस शख्स की हर साजिश नाकाम हो गई तो कहता है मिलिट्री एड बंद कर दें, पाकिस्तान पर पाबंदियां लगा दें। ये बातें मुल्क दुश्मन करते हैं। इस मिशन में जो जो इसका सहूलतकार था, है और होगा, सबको कानून के कटहरे में आना चाहिए। वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब की तहरीक इंसाफ पर लफ्ज़ी गोलाबारी। कहा, इस शख्स ने 4 साल में मईशत का जनाजा निकाल दिया। सियासी इस्तेकाम के बगैर मौशी इस्तेकाम मुमकिन नहीं। क्वेटा में सीनियर वकील अब्दुल रज़ाक शर के कत्ल का मुकदमा चेयरमैन तहरीक इंसाफ के खिलाफ दर्ज। मुकदमा बेटे की मुद्दत में दर्ज किया गया। चेयरमैन PTI की गिरफ्तारी का इम्कान। मुकदमे में कत्ल, इक़दाम कत्ल और इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट के दिफात शामिल। सुप्रीम कोर्ट के सीनियर वकील को मंगल के रोज एयरपोर्ट रोड पर आलमू चौक के करीब फायरिंग करके कत्ल कर दिया गया था। पहले भी तुम ही थे ज़ियाउल हक की बाकियात, पहले भी ज़ियाउल हक ने उसे फांसी दिलाई थी जो अदालती कत्ल के जरिए। वो ज़ियाउल हक वाली हुकूमत चल रही है। 1 अक्टूबर या नवंबर में बिल्कुल इलेक्शंस करवाने पड़ेंगे। खुदारा लूले लंगड़े जैसे भी हैं इलेक्शंस करवा दो। ये नून लीग वालों की बाकियात है। इन्होंने जुल्फ़िकार अली भुट्टो को फांसी दिलवाई थी। ये ज़िया दौर की हुकूमत चल रही है। पाकिस्तान की इस वक्त सरजमीन बेआइन है। लतीफ़ खोसा की गुफ्तगू। कहा, अब्दुल रज़ाक शर के कातिलों को गिरफ्तार किया जाए। अक्टूबर या नवंबर में लाजमी इलेक्शन करवाना होंगे। 90 रोज में इंतखाबात आईनी तकाजा है। दोनों निगरां हुकूमतों का 90 रोज बाद कोई आईनी जवाब नहीं। लूले लंगड़े जैसे भी इलेक्शन करवा दो, अवाम को हक दो।
پاکستان بار کونسل نے سویلین کے مقدمات ملٹری کورٹ میں چلانے کی مخالفت کر دی۔ چیئرمین ایگزیکٹو بار کونسل حسن رضا پاشا نے کہا سویلین کا ٹرائل ملٹری کورٹس میں نہیں ہونا چاہیے۔ خصوصی عدالتیں اس قسم کے فیصلوں کا 7 روز میں فیصلہ کریں۔ اگر 7 روز میں فیصلہ نہ ہو تو اس بارے میں پوچھا جائے۔ 9 مئی کے واقعات میں ملوث افراد کے خلاف کارروائی ہونا چاہیے۔ چودہ مئی کو الیکشن کے فیصلے پر عمل درآمد ممکن نہیں، لیکن فیصلہ تاریخ بن گیا ہے۔ عدالتی فیصلہ تاریخ میں رہے گا کہ 90 روز میں انتخابات لازمی ہیں۔ چیف جسٹس کے ریمارکس پنجاب انتخابات الیکشن کمیشن کی نظر ثانی درخواست پر سماعت۔ سپریم کورٹ ریویو آف ججمنٹس کی سماعت کے دوران چیف جسٹس نے کہا ریویو ایکٹ کے معاملے کو کسی سٹیج پر دیکھنا ہی ہے۔ اٹارنی جنرل کو نوٹس کر دیتے ہیں۔ دونوں سماعتیں منگل تک ملتوی۔ These allegations are categorically false. You have heard me say this before. Pakistani politics are a matter for the Pakistani people to decide and for them to pursue within the auspices of their own constitution and laws. The U.S. values our long-standing cooperation with Pakistan, and we've always viewed a prosperous and democratic Pakistan as critical to U.S. interests, and that remains unchanged. امریکہ کا خدیجہ شاہ کو کونسلر رسائی دینے کا مطالبہ۔ ترجمان امریکی محکمہ خارجہ ویدانت پٹیل نے کہا خدیجہ شاہ کا کیس فالو کر رہے ہیں، پہلے بھی کہہ چکے ہیں چیئرمین پی ٹی آئی کے امریکہ پر لگائے گئے الزامات غلط ہیں۔ پاکستانی سیاست ان کے عوام کا معاملہ ہے، خوشحال اور جمہوری پاکستان امریکہ کے مفاد میں ہے۔ جناح ہاؤس حملہ کیس میں پی ٹی آئی رہنما یاسمین راشد کی بریت کے خلاف پنجاب حکومت کی اپیل پر سماعت۔ لاہور ہائی کورٹ نے تفتیشی افسر سے مقدمے کا ریکارڈ طلب کر دیا۔ کوٹ لکھپت جیل میں یاسمین راشد سے تفتیش ہوگی۔ پشاور ہائی کورٹ کا سابق وزیر مملکت علی محمد خان کو رہا کرنے کا حکم۔ نقص امن کے تحت گرفتار علی محمد خان کی درخواست پر محفوظ فیصلہ سنا دیا گیا۔ جسٹس اعجاز انور نے ریمارکس دیے کہ جو پریس کانفرنس کرتا ہے اسے چھوڑ دیا جاتا ہے اور جو پریس کانفرنس نہیں کرتے انہیں دوبارہ گرفتار کر لیتے ہیں۔ جسٹس اعجاز نے استفسار کیا پریس کانفرنس سے کس طرح اتنے سنگین الزامات ختم ہو جاتے ہیں۔ جناح ہاؤس پر حملے کے مرکزی شرپسند کے کردار پر بنایا گیا پروپیگنڈا بے نقاب۔ عمران محبوب نجی ہوٹل کا ملازم اور پی ٹی آئی کا سرگرم کارکن نکلا۔ عمران محبوب کو سیاسی جماعت کی قیادت اور دیگر شرپسندوں نے ایجنسی کا اہلکار قرار دیا تھا۔ شرپسند قانون نافذ کرنے والے اداروں کی حراست میں ہیں۔ سابق تحصیل ناظم شیخوپورہ بلال ورک ساتھیوں سمیت قاف لیگ میں شامل۔ رہنماؤں کی چودھری سرور اور چودھری شافع حسین سے ملاقات۔ چودھری سرور نے کہا پاکستان بنایا تھا، اب اس مشکل مرحلے میں پاکستان بچائیں گے۔ چودھری شافع حسین کہتے ہیں سیاسی محاذ پر بڑا سرپرائز دیں گے، آنے والے الیکشن میں بھرپور تیاری کے ساتھ میدان میں اتریں گے۔ اگر آپ نے میرے خلاف کیس بنانا ہی ہے تو کم از کم اسے منطقی اور اصلی رکھیں۔ نہ گھڑی کو کبھی دیکھا نہ فروخت کیا۔ ایف آئی آر میں مجھے نامزد کیا گیا۔ توشہ خانہ کیس میں ایف آئی آر درج ہونے پر زلفی بخاری کا رد عمل۔ کہا رپورٹ مایوس کن، گھٹیا اور بچکانہ حرکت ہے۔ سال 2023 میں مہنگائی نے تمام ریکارڈ توڑ دیے۔ ادارہ شماریات کے اعداد و شمار کے مطابق ایک روٹی کی قیمت میں 10 روپے تک اضافہ ہوا۔ مرغی، پیاز، آلو، چینی، گھی، دودھ، دال، لوبیا سمیت دیگر اشیاء ضروریہ کی قیمتیں 100% تک بڑھیں۔ وہ آزما رہے ہیں نا ہم غریب لوگوں کو، جہاں پہ بڑے بڑے ہیں ان کا کوئی نہیں سنتا تو ہم غریبوں کی کیا سنے گا۔ ایک چیز سستی کر رہے ہیں اور ایک چیز مہنگی کر رہے ہیں، یہ بجٹ تو نہیں ہے نا، عوام کو تکلیف تو ضرور ہوگی۔ غریبوں کے لیے مشکل ہے، امیروں کا کوئی مسئلہ نہیں ہے، ان کو جتنے بھی ٹیکس لگا دو۔ مر رہا ہے غریب، کیا ہوگا، بس بل بہت زیادہ ہے، ہم لوگ دے بھی نہیں سکتے۔ آئندہ مالی سال کے بجٹ میں عوام کے لیے مزید مشکلات بڑھنے کا خدشہ۔ بجلی اور گیس مرحلہ وار مہنگی ہوگی، کئی بلز عوام پر بجلی گرائیں گے۔ بجٹ میں ٹیکسز کے ساتھ سبسڈی کے خاتمے کا خطرہ برقرار۔ بجٹ میں پارلیمنٹیرینز کو نوازنے کی تیاریوں پر عوام پھٹ پڑے۔
سندھ پولیس نے نئے مالی سال کے بجٹ کے لیے تجاویز پیش کر دی. بجٹ میں سندھ پولیس کے لیے 12 ارب اضافی رکھنے کی تجویز. سی ٹی ڈی کمپلیکس کی تعمیر کے لیے 1 ارب روپے کا تخمینہ. بلوچستان کا آئندہ مالی سال کا بجٹ 16 جون کو پیش کیے جانے کا امکان. آئندہ مالی سال کا بجٹ حجم 7 ارب تک ہونے کا امکان ہے. We respect our heroes, we respect our army, we respect our شہداء. بلڈنگ کو کسی بھی سا کو نقصان پہنچانا یہ ایک مہذب قوم کی نشانی نہیں ہے. یونیورسٹی طلباء اور اساتذہ کا جناح ہاؤس لاہور کا دورہ. 9 مئی کے واقعات کی مذمت. پاک فوج کے شہداء اور غازیوں کو خراج عقیدت پیش کیا. کہا جناح ہاؤس کو جلانے والے شور پسند کسی رعایت کے مستحق نہیں. لیڈی ریڈنگ ہسپتال کے ڈاکٹرز اور نرسز کا ریڈیو پاکستان پشاور کا دورہ. نو مئی کو حملہ کرنے والے دہشت گرد ہیں. کیا شہداء کے خاندانوں کے انسانی حقوق نہیں؟ علامہ طاہر اشرفی کی گفتگو. کہا ملکی املاک پر حملہ کرنے والوں کے خلاف ہر ملک میں قانون حرکت میں آتا ہے. وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری کی نجف میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے روضے پر حاضری. بلاول بھٹو کی نجف میں عراق کے مقامی علماء سے بھی ملاقات. شرجیل میمن، ناصر حسین شاہ، سینیٹر سید بکار مہدی سمیت دیگر رہنما موجود تھے. ملک میں رجسٹرڈ ووٹرز کی تعداد 12,59,63,598 ہو گئی. پنجاب میں 7,16,00,000 سے زائد رجسٹرڈ ووٹرز. سندھ میں تعداد 2,64,00,000 سے تجاوز. کے پی میں 2,15,82,000 سے زائد ووٹرز. بلوچستان میں ووٹرز کی تعداد 52,60,247 ہے. الیکشن کمیشن کے اعداد و شمار جاری. نواز شریف نے ہمیشہ پاکستان کو مضبوط کرنے کے لیے آواز اٹھائی. نواز شریف نے ملک کے لیے دن رات جدوجہد کی. احسن اقبال کی گفتگو. کہا نواز شریف کو ہٹا کر نالائق اور انا پرست کو اقتدار پر بٹھایا گیا. آئین عمل کے لیے ہوتا ہے، کیبنٹ میں رکھنے کے لیے نہیں. آئین کو موم کی ناک بنا دیا گیا. شیخ رشید کہتے ہیں قانون ہاتھ جوڑ کر کھڑا ہے. 13 اگست اسمبلی توڑنے کی ریڈ لائن ہے، ورنہ بحران سنگین ہو جائے گا. الیکشن میں نون لیگ کے ساتھ ہاتھ نہیں ہتھوڑا ہوگا. پنجاب میں تقرری اور تبادلوں میں مبینہ کرپشن. اینٹی کرپشن نے سابق وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کے خلاف مقدمہ درج کر لیا. فرح خان اور سابق خاتون اول بشرا بیوی کے بیٹے ابراہیم مونیکا اور دیگر مقدمے میں نامزد. وزیر محنت سندھ سعید غنی کہتے ہیں میئر کے حوالے سے قانون میں ترمیم اتفاق رائے سے ہوئی تھی، جس میں جماعت اسلامی کا ووٹ بھی شامل تھا. اب حافظ نعیم الرحمان معاملہ عدالت میں لے جانا چاہتے ہیں تو ایک بات صاف ہے کہ ان کے پاس اکثریت نہیں. جماعت اسلامی نے غیر منتخب افراد کو میئر اور چیئرمین بنانے کے قانون کو سندھ ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیا. امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں پیپلز پارٹی آئین کو پامال کر رہی ہے. غیر منتخب شخص کو میئر بنانے کا قانون بنایا گیا. کراچی سٹی کونسل میں مخصوص نشستوں پر منتخب امیدواروں کی حلف برداری. 118 امیدواروں نے حلف اٹھا لیا. 3 ارکان غیر حاضر. حلف برداری کے بعد پیپلز پارٹی اور جماعت اسلامی میں نعرے بازی. حیدرآباد میں مخصوص نشستوں کے نمائندوں کی مقامی ہوٹل میں تقریب حلف برداری. چھیالیس 4000 سے زائد پاکستانی عازمین حج سعودی عرب پہنچ گئے. 21 جون تک تمام سرکاری حج پروازیں جدہ اتریں گی. حج سے قبل 42,000 سے زائد عازمین کرام کو مدینہ منورہ کی زیارت مکمل کروائی جائے گی. پنجاب کے مختلف شہروں میں برسات. راولا کوٹ میں دن بھر گرج چمک کے ساتھ تیز بارش. ندی نالوں میں طغیانی. ژالہ سے آلو بخارا، سیب اور خوبانی کے پھلوں کو نقصان. خانیوال میں بھی ژالہ باری سے آم کی فصل متاثر. ٹھٹہ میں دھابے جی پمپنگ اسٹیشن پر بجلی کا طویل بریک ڈاؤن. پائپ لائن بیک پریشر سے پھٹ گئی. پانی کی فراہمی معطل. کراچی میں پانی کے بحران کا خدشہ. سرگودا میں خواجہ سراؤں کا پہلا اسکول قائم. 25 خواجہ سراؤں نے داخلہ لے لیا. مفت کتابیں، ٹرانسپورٹ کی سہولت اور وظیفہ بھی دیا جائے گا.
कराची के इलाके गुलशन इकबाल में फायरिंग से ऑनलाइन टैक्सी ड्राइवर जाँ बहक, मकतूल एहतशाम अवैस को कंधे पर गोली लगी। मोमिनाबाद में पुलिस वर्दी में मलबूस डाकू ने ताजिर के घर का सफाया कर दिया। 2 लाख रुपए नकदी और 10 लाख रुपए से जायद मालियत के जेवरात लूट लिए। शहर कायद में ईद उल अज़हा की तैयारियां, नॉर्दर्न बाईपास मंडी में 45,000 से जायद मवेशी मुंतकिल। मंडी के रास्तों की हिफाजत के लिए पुलिस की इजाफी नफरी तलब। कराची में जराइम पेशा नासिर सरगर्म, मई में 7,800 से जायद जराइम रिपोर्ट। शहरियों से 5,000 से जायद मोटरसाइकिलें छीनी और चोरी की गईं। 2,472 शहरी मोबाइल फोन से महरूम हुए। फैसलाबाद का भिखारी करोड़पति निकला। पुलिस एहलकार पर 7 लाख रुपए रकम छीनने का इल्जाम लगाकर अदालत पहुंच गया। कहा 25 साल से भीख मांगकर रकम बैंक में जमा करवाता रहा। पुलिस ने प्लॉट की रकम छीन ली। अदालत का एहलकारों के खिलाफ मुकदमा दर्ज करने का हुक्म। रूसी जेर कब्जा यूक्रेनी इलाके का डैम टूट गया। मुतादिद इलाके जेर आब, न्यूक्लियर प्लांट को पानी की फराहमी मुअत्तल। डैम पर हमले के मामले पर अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल का इजलास जल्द बुलाए जाने का इम्कान।